نصرت حسین شاہ حسین سر خوش شبدید کہتے ہیں پاکستان سلیکٹر گھوڑا جی گھوڑا یار بادشاہ بلکہ یہ گھوڑا نواب محمد خان کرل سے ہی شکریہ ادا کرنے ہیں جناب عزت امام میاں وحید طارق رحمت شہید چودھری محمد طارق شہید شکریہ ادا کرنے ہیں جناب تقریب دے مہمان گرامی عزت امام چودھری علی احسن گجر شہید بندہ ناچیز دا سر سلام نوکر غازی دا صحیح بناؤ
شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب نواب کمیل عباس خان کرا زندہ باد نواب محمد خان Let's see.